الشيطان الرجيم. اعوذ میں حمزہ حلق سے نکالنے، گلے سے نکالنے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الشہر الحرام بالشہر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. الشہر الحرام، شہر کہتے ہیں مہینے کو. شہر الحرام، شہر مانا مہینہ، جس طرح ہے شہر رمضان. الشہر الحرام، حرام مانا عزت والے. الشہر مہینے، الحرام جو عزت والے ہے. الشہر الحرام عزت والے مہینے. بالشہر الحرام عزت والے مہینوں کے ساتھ ہے. والحرمات، وہ مانا اور، الحرمات، حرمات مانا عزت. والحرمات اور اصل عزت، قصاص، قصاص کا معنی ہے بدلہ لینا. والحرمات اور عزت قصاص بدلہ لینے میں ہے. الشہر الحرام عزت والے مہینے، بالشہر الحرام عزت والے مہینوں کے بدلے میں ہے. والحرمات اور اصل عزت قصاص بدلہ لینے میں ہے. فمن اعتدى، فمن پس، من مانا جو، فمن پس جو، اعتدى، اعتدى زیادتی، اوپر بھی گزرا ہے ولا تعتدوا، زیادتی مت کرو، معتدین زیادتی کرنے والے. کل بھی گزرا ہے عدوان، آج پھر آ گیا اعتدى. فمن اعتدى پس جس نے زیادتی کی. علیکم، علی مانا پر، کم مانا تم، علیکم تم پر. فمن اعتدى پس جس نے زیادتی کی، علیکم تم پر. فاعتدوا، فمانا پس، اعتدوا امر ہے، حکم ہے. فاعتدوا پس زیادتی کا بدلہ لے لو. فاعتدوا پس زیادتی کرو، علیہ اس پر. بمثل، مثل مانا مثال، طرح، مثل مانا طرح. بمثل اس طرح، ما اعتدى جس طرح اس نے زیادتی کی ہے. اعتدى مانا زیادتی کرنا. یہ ایک ہی لین میں 3 دفعہ یہ آ گیا. بمثل اس طرح، ما اعتدى جو زیادتی کی ہے اس نے، علیکم تم پر. واتقوا اللہ، وہ من اور، اتقوا، اتقوا مانا ڈرنا، تقوی اختیار کرنا. اتقوا تقوی سے ہے. واتقوا اللہ اور ڈرتے رہو اللہ سے، تقوی اختیار کرو اللہ کا.
वअलमू वमन और इअलमू माना जानना, इल्मु इल्म से, इल्मु जान लो, इल्म ले लो, इल्म हासिल करो, जान लो, पहचान लो। वअलमू और जान लो, अन्नल्लाह, अन्न माना बेशक, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह, मा का क्या माना है साथ, मुत्तकीन आप जानते हैं परहेजगारों को कहते हैं मुत्तकीन। अन्नल्लाह बेशक अल्लाह माल मुत्तकीन परहेजगारों के साथ है, बेशक अल्लाह परहेजगारों के साथ है। व अनफिकू व मन और अनफिकू, अनफिकू इन्फाक से, इन्फाक, इन्फाक कहते हैं माल खर्च करने को, इन्फाक का माना माल खर्च करना। व अनफिकू और माल खर्च करो, फ़ी सबीलिल्लाह, फ़ी माना में, फ़ी माना में, सबील माना रास्ता, फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते में। व अनफिकू और माल खर्च करो, फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में, अल्लाह के रास्ते में। वला वो मन और ला माना मत, तुल्कू माना डालना, फेंक देना, फेंक देना। जिस तरह मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने फरमाया व अन अलक़ि असाक, असा को फेंक दे। वला तुल्कू और मत फेंको, मत डालो अपने आप को, बिअयदीकुम बामाना साथ, ऐदी यद से है, यद, यद कहते हैं हाथ को, कुम माना तुम्हारा। वला तुल्कू और मत डालो, बिअयदीकुम अपने हाथों से, और मत डालो अपने आप को अपने हाथों से, इला तहलुका, इला माना तरफ, इला तरफ, तहलुका ये हलाकत से है, तहलुका हलाकत से है। मत डालो अपने आप को अपने हाथों से, इला तहलुका हलाकत में। व अहसिनु वो मन और अहसिनु एहसान से, एहसान माना नेकी करना, हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान, कि नेकी का बदला जन्नत है। व अहसिनु और नेकी करो, नेक बनो, नेकी करो। इन्नल्लाह, इन्न का माना बेशक, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, युहिब्बु माना पसंद करना, युहिब्बु पसंद करते अल्लाह, मुहसिनीन नेक लोगों के, मुहसिनीन नेक लोग। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, युहिब्बुल मुहसिनीन पसंद करता है नेक लोगों को, एहसान करने वालों को। अश-शहरुल हराम इज़्ज़त वाले महीने, बिश-शहरिल हराम इज़्ज़त वाले महीनों के साथ है या इज़्ज़त वाले महीनों के बदले में है। वल हुरुमातो और असल इज़्ज़तें क़िसास बदला लेने में है। फ़मन अतदा पस जिसने ज़्यादती की, अलैकुम तुम पर, फ़अतदू बस ज़्यादती का बदला ले लो, ज़्यादती करो, अलैह उस पर, बिमिस्ले उस तरह, मातदा जो ज़्यादती की है उसने, अलैकुम तुम पर। वत्तकुल्लाह और डरो अल्लाह से, वालमू और जान लो, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह, माल मुत्तकीन परहेज़गारों के साथ है। व अनफिकू और माल खर्च करो, फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में। वला तुल्कू और मत डालो अपने आप को, बिअयदीकुम अपने हाथों से, इला तहलुका हलाकत की तरफ। व अहसिनु और नेकी करो, एहसान करो। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, युहिब्बुल मुहसिनीन नेक लोगों को पसंद करता है। अश-शहरुल हराम इज़्ज़त वाले महीने, बिश-शहरिल हरामी इज़्ज़त वाले महीनों के बदले में हैं। वल हुरुमातो और इज़्ज़तें क़िसास बदला लेने में है। फ़मन अतदा बस जिसने ज़्यादती की, अलैकुम तुम पर, फ़अतदू बस ज़्यादती का बदला ले लो, ज़्यादती करो, अलैह उस पर, बिमिस्ले उस तरह, मअतदा अलैकुम जो ज़्यादती की है उन्होंने तुम पर। वत्तकुल्लाह और डरते रहो अल्लाह से। वालमू और जान लो, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह, माल मुत्तकीन परहेज़गारों के साथ है। व अनफिकू और माल खर्च करो, फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में। वला तुल्कू और मत डालो अपने आप को, बिअयदीकुम अपने हाथों से, इला तहलुका हलाकत में। व अहसिनु और नेकी करो, एहसान करो। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, युहिब्बुल मुहसिनीन नेक लोगों को पसंद करता है। ये जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह का जिक्र हो रहा है। वक़ातिलू फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में क़िताल करो, वही सिलसिला चला आ रहा है। तो कुछ महीने ऐसे थे जो इज़्ज़त वाले महीने उनको कहलाते थे, उसमें ये मुश्रिकीन भी लड़ाई नहीं करते थे। मक्के के जो मुश्रिकीन थे वो लड़ाई नहीं करते थे, वो कहते थे ये इज़्ज़त वाले महीने, इसमें लड़ाई नहीं करेंगे। तो इन महीनों में इन काफिरों ने मुसलमानों के साथ ज़्यादती की,
تو جب مسلمانوں نے بدلہ لینا چاہا تو انہوں نے کہا کہ آپ ہم پر جو ہے نا یہ عزت والے مہینے میں حملہ کرتے ہیں. مسلمانوں کے دلوں میں بھی یہ بات پیدا ہو گئی کہ یہ تو عزت والے مہینے ہے تو لہٰذا لڑنا نہیں چاہیے. اللہ نے فرمایا کہ عزت والوں مہینوں کا احترام اپنی جگہ پر ہے، وہ تو قابل عزت ہے، قابل احترام ہے، لیکن یہ جو تم پر یہ لوگ زیادتی کر رہے ہیں نا اس کا بدلہ لے لو. اس لیے کہ اصل عزت بدلہ لینے میں ہے کہ کافروں کے مقابلے میں کمزوری نہیں دکھانی ہے، کافروں کے مقابلے میں مضبوط رہنا ہے، ان سے بدلہ لینا ہے، اسی میں تمہاری عزت ہے. اور یہ یاد رکھو کہ جس نے تم پر زیادتی کی ہے تو اپنی زیادتی کا ان سے بدلہ لینا ہے. جس طرح انہوں نے زیادتی کی ہے تو اس زیادتی کا بدلہ لینا ہے اور تجاوز نہیں کرنا ہے، اللہ سے ڈرتے رہنا ہے، اس لیے کہ اللہ متقین کے ساتھ ہے، یعنی اللہ تمہارے ساتھ ہے. اور یہی اللہ پاک نے پاکستان کو توفیق دی ہے کہ 2019 میں آپ سب کو پتہ ہے کہ لوگوں نے پاکستان پر حملہ کیا اور اللہ نے توفیق بھی دوسرے دن جواب دیا. اور یہ گزشتہ 2-4 دنوں میں، ہفتہ 10 دنوں میں بھی ایک ملک نے ہمارے ملک پر حملہ کیا اور دوسرے دن جواب دے دیا. تو یہی بات ہو رہی ہے کہ پھر یہاں پر سستی نہیں دکھانی ہے، جواب دینا ہے، اور اسی میں عزت ہے. اگر آپ جواب نہیں دیں گے اور آپ کہیں گے کہ نہیں یہ تو بس گزارا چلانا چاہیے تو پھر اگلا اور حملہ بھی کریں گے. لہٰذا اللہ نے مسلمانوں کو فرمایا کہ آپ اپنے بدلہ لے لیں. اور اسی میں آگے چلتے ہوئے بات اللہ نے فرما دی کہ اللہ کی راہ میں مال خرچ کر لیا کریں، اللہ کے راستے میں انفاق کیا کریں، انفاق فی سبیل اللہ کر لیا کریں. اس لیے اگر آپ مال نہیں خرچ کریں گے تو آپ کو دشمن مال خرچ کرے گا، وہ آپ پر حملہ آور ہو جائے گا اور آپ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال دیں گے، تو مال بھی ان کا ہو جائے گا اور آپ بھی ان کے ہو جائیں گے. اس لیے انفاق فی سبیل اللہ کر لیا کریں اور اسی طریقے سے اپنے بال بچوں پر خرچ کر لیا کریں. مستقبل کے خواب نہ دیکھا کریں کہ آپ جو ہے نا یہ پلاٹوں کے چکر میں لگ جائے، کسی اور چکروں میں لگ جائے، نہ اپنے آپ پر خرچ کرے اور نہ بچوں پر خرچ کرے اور بس جمع کرتے رہو، آنکھیں بند ہو جائے اور کہیں اور چلے جائے، پھر مال کسی کام کا نہیں رہے گا. اس لیے اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالیں، اپنا مستقبل اس طریقے سے بنائیں، حال اچھا گزاریں. یہ نہیں کہ آپ اپنا حال برا کر دیں، مستقبل ملتا ہے یا نہیں ملتا ہے. تو مستقبل وہ ہے جو دائمی مستقبل ہے، اس پر خرچ کر لیا کریں. تو یہ اللہ رب العزت نے آج ہمیں قتال فی سبیل اللہ کے بارے میں یہ بتا دیا کہ آپ نیکی کریں اور اللہ نیکی کرنے والوں کے ساتھ ہے. الشہر الحرام، عزت والے مہینے، بالشہر الحرام عزت والے مہینوں کے بدلے میں ہے. والحرمات قصاص، اور اصل عزت بدلہ لینے میں ہے. فمن اعتدى علیکم، بس جس نے زیادتی کی تم پر، فاعتدوا علیہ، بس زیادتی کرو اس پر، بمثل اس طرح ما اعتدى علیکم، جو زیادتی کی ہے انہوں نے تم پر. واتقوا اللہ، اور ڈرتے رہو اللہ سے. واعلموا، اور جان لو، ان اللہ، بے شک اللہ، مع المتقین، پرہیزگاروں کے ساتھ ہے. وانفقوا فی سبیل اللہ، اور مال خرچ کرو اللہ کی راہ میں. ولا تلقوا بایدیکم، اور مت ڈالو اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں سے، الی التہلکہ، ہلاکت میں. واحسنوا، اور نیکی کرو. ان اللہ، بے شک اللہ، یحب المحسنین، پسند کرتا ہے نیک لوگوں کو.